तो ऊपर कैसे गए? जिसका भी टेलीफोन लगा हुआ है तो फिर उस टेलीफोन के जरिए वो तोहफा ऊपर जाता है ना। जब फिर तोहफा ऊपर जाता है फिर वो मोमन का महराज बनता है ना। ये मोमन है, इसके आगे वलायत भी है। तो तुम्हारे अंदर वली जो आते हैं कोई आसमानों से नहीं गिरते हैं ना, हम तुम ही है सबके अंदर वलायत कराओ। जो भी बच्चा इस दुनिया में आया अगर काफिर का बच्चा है तो वो भी वलायत का राज लेके आया। क्या खबर मुसलमान हो जाए तौबा कर ले, और तारीख हुआ है कि काफिरों के बच्चे मुसलमान हुए और बड़े बड़े वली बने। अगर काफिरों के बच्चे वली बन सकते हैं तो क्या मुसलमानों के बच्चे वली नहीं बन सकते? वो वलायत का राज क्या है? तुमने देखा होगा कि रात को सोते हो दूसरे शहर में घूमते हो, तुम तो नहीं होते लेकिन तुम्हारे अंदर की एक मखलूक होती है जिसको नफ्स बोलते हैं, वो शैतानी महफूज में घुसती रहती है, मूड के जिस्म में दाखिल हो जाती है। इसी किस्म की और भी तुम्हारे अंदर हुए हैं ना, वो लतायफ है ना, सत लतायफ है ना। जब उनको अल्लाह का नूर मिलता है, नूर से उनकी परवरिश होना शुरू हो जाती है ना, जब नूर से परवरिश होती है फिर तुम देखते हो रात को सो रहे हो तो हजूर पाक के उन मखलूकों के जरिए जब वो ताकतवर हो जाती हैं तो फिर वो मखलूकें कौन सी हैं? जब हजूर पाक शब महराज में गए तो बैतुल मुक़द्दस में जाने से पहले नमाज पढ़ाई। वो जो पहले नमाज पढ़ाई वो किसको नमाज पढ़ाई? वलियों और नबियों की अरवा को। ऊपर से जब गए तो फिर जो नमाज मिली तो वो किससे मिली? किसके लिए मिली? और नफसानी लोगों के लिए। अल्लाह, ताकि वो इस नमाज के जरिए पाक हों और उस नमाज में शामिल हो। आज भी अगर कोई अपने आप को पाक कर ले तो फिर अपनी रूह को तैयार कर ले तो फिर वो उस नमाज में शामिल हो जाता है। ये शरीयत मोहम्मदी है। हजूर पाक का यहाँ जो इसम मुबारक है ना, आपको यहाँ कहते हैं मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। आपके जिस्म मुबारक का नाम मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है। ये शरीयत मोहम्मदी उसको कहते हैं। तो जो आपकी रूह मुबारक है ना उसका नाम अहमद है। अगर कोई रूह उनकी रूह तक चली गई तो शरीयत अहमदी में चली गई ना। ऊपर आपका नाम हामद है। तो फिर जब अल्लाह के कोई रूबरू हो जाना तो उस मकाम में महमूद है ना, वहाँ हजूर पाक को महमूद कहते हैं। गच्छा वाले कहते हैं कि नमाज रोजा काम सुठो और रास्ता कोई दूजो। नमाज रोजा काम अच्छा है लेकिन वो रास्ता जो है वो कोई दूसरा है। नमाज रोजा जन्नत को पहुंचाता है, अल्लाह को नहीं पहुंचाता। अल्लाह के लिए रास्ता कोई दूसरा है। हमने पहाड़ों में लोगों को देखा, तस्वीरें बड़ी बड़ी लगी हुई, अल्लाह करें, इबादत खूब करें, वो अल्लाह मिला को नहीं। गाड़ों में देखा अल्लाह मिला को नहीं। मस्जिदों में देखा 30-40 साल हो गए नमाजें पढ़े हैं, अल्लाह मिला है को नहीं। तो फिर अल्लाह किसको मिला? अल्लाह उनको मिला जिन्होंने अपने दिल में ढूंढा ना। अल्लाह तो उनको मिला क्योंकि अल्लाह के प्यारे लोग जो है ना वो दिलों से है ना। अब जो तुम नमाजी पढ़ रहे हो ना, इनका तल्लुक तो जन्नत से है ना, और हम तुमको सबूत देते हैं ना। ढेर नमाजें पढ़ी होंगी, तस्बीहात पढ़ी होंगी, तहज्जुद भी पढ़े होंगे, लेकिन जब दुआ मांगी होगी तो यही कहा होगा, ए अल्लाह मुझे जन्नत दे। मैं जन्नत के लिए कहा तो सब जन्नत मांगी ना। तुम ख्याल करो, कभी भी तुम नहीं कहा है अल्लाह मुझे तू चाहिए, कभी भी नहीं कहा, क्योंकि अल्लाह के लिए तुमने अमल ही नहीं किया। और जब तुम दिल में अल्लाह में छू करोगे ना तो वो रास्ता अल्लाह को जाता है ना। तो जब दिल में अल्लाह आएगा ना तो कभी नहीं कहोगे अल्लाह मुझे जन्नत चाहिए, अल्लाह मुझे तू चाहिए। तो जब अल्लाह मिल गया तो अपने पास तो नहीं बैठाएगा ना, वो जन्नत भी भेजेगा ना, बगैर दिन मांगे जन्नत मिलेगी ना। मेरा शाही
اب بہت سے فرقے ہیں وہ کہتے ہیں کہ رب کا دیدار نہیں ہو سکتا ہے، بہت سے کہتے ہیں رب کا دیدار ہو سکتا ہے۔ حضور پاک کو جو ہوا اس جسم سے ہوا، باقی جو ولیوں کو ہوتا ہے ان کے اندر جو مخلوقیں ہیں ان کے ذریعے ہوتا ہے۔ تمہارے اندر اللہ نے وہ سارے رکھے ہوئے ہیں، اس نے 7 آسمان بنائے، ہر آسمان سے ایک مخلوق پکڑ کے اس تمہارے ڈھانچے میں ڈال دی۔ پتہ نہیں اس کو ملکوت میں جانے کا شوق ہو، اپنے قلب کو تیار کرے گا، ملکوت کی تیار شہر کرے گا۔ ہو سکتا ہے جبروت میں جانے کا شوق ہو، اور لطیفہ روح کو طاقتور کرے گا، جبروت میں چلے جائے گا۔ ہو سکتا ہے اس کو اللہ کو دیکھنے کا شوق ہو سکتا ہے اس کو اللہ کو دیکھنے کا شوق ہو، تو وہ لطیفہ اللہ کو طاقتور کرے گا تو اللہ تک پہنچ جائے گا۔ جب کوئی ان مخلوقوں کو تیار کرتا ہے، یہ جو لطیفہ اندر دماغ میں ہے اس کا ذکر یاہو ہے، یاہو سے وہ بالکل تیار ہو جاتا ہے، بالکل فرشتہ بن جاتا ہے۔ اس وقت آدمی سوچتا ہے دیکھیں اوپر کیا ہو رہا ہے، آدمی سوچتا ہے وہ اوپر پرواز کر جاتا ہے، وہ اس کا محتاج ہے۔ فرشتے روکتے ہیں نہیں رکتا ہے، کہتے ہیں جو کچھ بھی ہے بیت المعمور سے آگے جل جائے گا، کیونکہ فرشتے بیت المعمور سے آگے نہیں جا سکتے، اور وہ بیت المعمور سے بھی آگے چلا جاتا ہے، وہاں پہنچ جاتا ہے جہاں رب کی ذات۔ اس وقت فرشتے کہتے ہیں کہ واقعی انسان اشفل مخلوقات ہے، اس وقت اشفل مخلوقات ہے، اب نہیں۔ جب وہاں پہنچتا ہے بڑی محنت سے بڑی قربانی دے کے پہنچتا ہے نا، پتہ نہیں کتنا عرصہ اس نے تیاری میں لگائے، 12 سال تو کم از کم لگتے ہی ہے نا۔ یہ جو لوگ جنگلوں میں چلے گئے نمازیں گھر میں ہی پڑھ سکتے تھے نا، تو جنگلوں میں کیوں گئے؟ ان اپنی مخلوقوں کو تیار کرنے کے لیے گئے نا۔ پھر جب رب کے حضور پہنچ جاتا ہے پھر ایک دوسرے کو بڑے پیار سے دیکھتے، پھر اللہ فرماتا ہے میں تجھے دیکھ لوں تو مجھے دیکھ لے، پھر بڑے پیار سے دیکھتے ہیں۔ پھر اللہ کا جو نقشہ ہے اس کی آنکھوں کے ذریعے اس کے دل میں جاتا ہے، پھر جب اس کے دل میں جاتا ہے پھر اللہ تعالیٰ فرماتا ہے اب تو نیچے چلا جا، اب جو تجھے دیکھ لے وہ مجھے دیکھ لے۔ اس کو بولتے ہیں کامل مرشد، اسی کا دیدار نانو لکھ کروڑا حجا ہو، اور اسی مرشد کی بیعت ہوتی ہے جو اللہ تک پہنچاتا ہے، اور جو بکتے ہیں وہ اسی مرشد کے لیے بکتے ہیں۔ اب یہاں سوال، ہمارے علاقے میں کیا ہم جہاں بھی گھومتے ہیں وہاں گدی نشین بھی ہیں، سجادہ نشین بھی ہیں، سارے مرشد بنے ہوئے ہیں نا۔ اب جو مرشد ہم نے پکڑا ہے وہ تو اللہ کے لیے پکڑا ہے نا، یہ جسم جاتا ہے نا، وہ تو جسم کے اندر کی چیزیں اللہ کو جاتی ہیں نا، اس کو ان کو پہنچانا آیا ہی نہیں تو کتنا بڑا مجرم ہے۔ بیعت کا حق صرف ولی کو ہے۔ جس طرح کوئی نبی بھی ہے نبوت کا دعویٰ کرتا ہے کافر، ماننے والے بھی کافر، تو کوئی ولی نہیں ہے اپنے آپ کو ولی سمجھتا ہے تو کفر کے نزدیک پہنچ جاتا ہے۔ وہ کافر تو اپنے لیے تھا نا، اور اس لیے تو ہزاروں لوگوں کی زندگیاں برباد کر رہی نا۔ وہ نایاب چیزیں، وہ نایاب اشارے جن کے ذریعے آدمی کو اللہ تک پہنچتا تھا اس نے ان کو پھنسا کے برباد کر دیا نا، وہ اس کا جواب بھی نہیں دے سکے گا نا، وہ اس کا جواب بھی نہیں دے سکے گا۔ اور دوسری طرف ہمارا عالم فرقہ آ گیا، ایک طرف تو گدی نشینوں نے اور سجادہ نشینوں نے ہمارے اندر کو برباد کر دیا، اور دوسری طرف عالم فرقہ آ گیا، انہوں نے ہمارے ایمان کو ہی برباد کر دیا، باقی فرقوں میں تقسیم کر دیا۔ عالم کی بھی 3 قسمیں ہیں نا، ایک عالم ربانی ہے، عالم ربانی وہ ہوتا ہے جب اس کے اندر منور ہو گیا نا، نور آ گیا نا، تو پھر وہ مقناطیس لگ گیا نا، جس طرح مقناطیس پڑا ہے چھوٹے چھوٹے سوئیاں پھینکتے ہیں اور پکڑتا جاتا ہے نا، کیچ کرتا ہے نا تل کے نو سے، اسی طرح جب یہاں نور کا گولا آ جاتا ہے نا، کسی کے بھی نور میں گولا آ جائے، یا عام ہے یا عالم ہے، جب عالم کے دل میں نور کا گولا آ جاتا ہے نا پھر وہ نماز پڑھتا ہے نا تو اس کا نور بھی اندر جاتا ہے نا، تو پھر وہ قرآن پڑھتا ہے نا تو پھر اس کا بھی نور اندر جاتا ہے نا، تو پھر کہتے ہیں کاری نظر آتا ہے لیکن حقیقت تو محض قرآن۔ اب قرآن